बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महक और आप देख रहे हैं 99 न्यूज। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। साहिवाल गवर्नमेंट जिम्मेदारा मुस्लिम हायर सेकेंडरी स्कूल और गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल 145/9L साहिवाल की अपग्रेडेशन की बाकायदा इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। साहिवाल और गवर्नमेंट जिम्मेदारा बॉयज हाई स्कूल 145/9L और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 145/9L को हाई स्कूल्स अपग्रेड करके हायर सेकेंडरी का दर्जा दे दिया गया। इस अहम संग मील की इफ्तिताही तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी मियाँ मोहम्मद खालिद आलिम, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी साहिवाल और मुमताज माहिर तालीम काशिफ नदीम साहब थे। मेहमानाने खुसूसी के पहुंचने पर बच्चों और असातिज़ा ने फूलों की पत्तियां निछावर करते हुए गुलदस्ते पेश करके पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौका पर मकामी गाँव और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में शिरकत करने वालों में चौधरी मोहम्मद अली, चौधरी मोहम्मद अनवर, चौधरी मोहम्मद अकील, इक़्तिदार आली, प्रोफेसर डॉक्टर तनवीर अहमद ताबिश, चौधरी आसिम हिदायत, डॉक्टर एजाज शाह, जाहिद महमूद और शाहिद सलीम पाशा शामिल होकर इन तारीखी लम्हात को यादगार बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा किया। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी मियाँ मोहम्मद खालिद आलिम ने दोनों इदारों की अपग्रेडेशन को इलाके के लिए एक अहम संगे मील करार दिया और शानदार इंतजामात पर दोनों स्कूल्स की क़यादत को खिराज से तहसीन पेश किया। खिताब करते हुए उन्होंने बिलखसूस चौधरी मोहम्मद नजीब सरवर और वकास खालिक की अनथक काविशों की तारीफ की। इस मौके पर डॉक्टर एजाज शाह साहब ने इदारा हिस्सा के फलाह व बहबूद के लिए 50,000 रुपये नकद बतौर ताउन पेश किया। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने कहा कि इदारों के अपग्रेडेशन की ये इफ्तिताही तकरीब इलाके में तालीमी तरक्की की नई राहें हमवार करने का पेशखेमा साबित होगी और तुलबा और तालिबात को आला तालीम के मजीद बेहतर और मयारी मौके मैसर होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 99 न्यूज के साथ मैं हूं सोहेल चौधरी। नजर डालेंगे आज की अहम खबर। शाहिद भट्टी डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शेखुपुरा अल फजर ट्रस्ट आई हस्पताल के ज़ेर एहतमाम सालाना तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सियासी और समाजी शख्सियात समेत अल फजर ट्रस्ट के अहदेदारान और सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में अल फजर ट्रस्ट आई हस्पताल के सरपरस्त आलाल हाज मलिक नसीरुद्दीन, हाजी अब्दुल्ला, हाजी ताहिर जमान विरक, सदर मोहम्मद इमरान, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद उमर सईद समेत दीगर ने अपने खिताबात में कहा कि अल फजर ट्रस्ट आई हस्पताल में मुखय्यर हजरात के ताउन से 1,65,000 लोगों को फ्री चेकअप किया गया। 7,873 लोगों के मुफ्त ऑपरेशन किए जा चुके हैं, जबकि आई कैम्प के दौरान 55,210 लोगों का चेकअप ही किया गया। स्पेशलिस्ट डॉक्टर के ज़ेर एहतमाम रोज़ाना की बुनियाद पर लोगों का इलाज मुआवजा भी जारी है। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सलामती और बिलखसूस अल फजर ट्रस्ट आई हस्पताल के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। शुजाबाद कफ़ायतुल सिद्दीकी की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर और चेयरमैन पार्लिमानी कमेटी ऑन कश्मीर राना मोहम्मद कासिम नून के साबिक चेयरमैन कंप्लेंट सेल वज़ीर आला पंजाब राना मोहम्मद शहरियार नून, सरदार मालिक महमूद अख्तर मसवान, मलिक मोहम्मद इकबाल जोइया, सदर बार जलालपुर पीरवाला जाम खुदा बख्श बरार, एडवोकेट नवाब फुरकान खान, सदर ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स एंड गेम्स पाकिस्तान एसोसिएशन राना मोहम्मद मोहसन नून, सैयद अतहर शाह गिलानी, सैयद शफात अजीज़ बुखारी, सज्जाद खान बलोच, एडवोकेट हाजी मोहम्मद असलम लासानी, राना नज़ीर अहमद जागीरदार, शबीर अहमद, शबीर खान आहिर, राना हाफिज़ मोहम्मद जमील, महर इबरार हुसैन, राना खालिद करीम नून, जाम काशिफ रियाज लाड, सरदार आमिर खान बलोच, मज़र खान लाशारी और राना मोहम्मद कासिम नून ग्रुप के सीनियर रहनुमाओं के हमरा बहावल हाउस शुजाबाद तकरीब में शहदाए पाकिस्तान कबड्डी मैच खराज अकीदत पाकिस्तान के इन अजीम शहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए, जिन्होंने वतन अजीज़ की सलामती, खुद मुख्तारी और अमन के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। तकरीब में शहदाए पाकिस्तान कबड्डी मैच की मुनक्किदा तकरीब में शिरकत पाकिस्तान ग्रीन टीम और पाकिस्तान वाइट टीम के दरमियान कबड्डी मैच के मुनक्किदा तकरीब में शिरकत वाइट ने मैच विन किया। ये मैच हमारे शहदा के अजीम जज्बे, कुर्बानी और हुब्बुल वतनी की याद दहानी है। आइए खेल के जरिए अपने हीरोज़ को सलाम पेश करें और कौमी यकजहती का मुजाहरा करें। शेरपुर शरीफ हतीम सिटी लाहौर में ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया गया, जो सुबह 9 बजे से 5 बजे तक जारी रहा। कैंप में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और रज़ाकाराना तौर पर खून अतिया करके इंसानियत से मोहब्बत का अमली सबूत दिया। मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी अरशद महमूद मंडा और इनकी टीम अलावा चौधरी जावेद इस्माइल मंडा, मलिक जावेद इकबाल, आज़म अली सागर, मलिक आमिर बशीर, शफाकत अली नुशाही, चौधरी अंसर अली और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने भी खून का अतिया दिया। तकरीब में मारूफ अदाकारों कॉमेडियन इफ्तिखार ठाकुर और साबिक ICC एलीट एम्पायर अलीम डार ने खसूसी शिरकत की।
اور منتظمین کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ خون کا عطیہ کسی کی زندگی بچانے کے مترادف ہے۔ کیمپ کی میزبانی ملک افتخار اور عدیل اختر پراچا ڈائریکٹر حتیم سٹی لاہور نے کی، جبکہ منتظمین کے مطابق اس اقدام کا مقصد تھیلیسیمیا اور دیگر مریضوں کے لیے خون کی فراہمی یقینی بنانا اور عوام میں عطیہ خون کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ شامل کرتے خوشاب جوہر آباد سے ضلع بیورو چیف چودھری شوکت پرویز کی رپورٹ کے مطابق ماہ رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی جوہر آباد اور نواحی علاقہ ناجائز منافع خوروں نے پنچے گاڑنا شروع کر دیے۔ آٹے اور چینی کے ساتھ ساتھ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ گرام فروشوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ضلع انتظامیہ کی ذمہ داری ہے کہ رمضان المبارک کے دوران اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں اعتدال پر رکھنے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات اٹھائے۔ عوامی حلقوں کے مطابق ماہ رمضان المبارک کے قریب آتے ہی اشیاء ضروریہ کے نرخوں کو معمول رکھنے کے لیے فوری اقدام نہ اٹھائے گئے تو اندیشہ ہے کہ ماہ صیام کے مقدس ایام میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کنٹرول کرنا ناممکن رہے گا، لہٰذا ابھی سے مارکیٹوں، بازاروں اور اشیاء ضروریہ کے سپلائی پوائنٹس پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے ضلع انتظامیہ سے استدعا کی کہ ضلع پرائس کنٹرول کمیٹی اور مارکیٹ کمیٹیوں کی جانب سے یومیہ بنیادوں پر جاری ہونے والے نرخ ناموں پر 100% عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے پرائس کنٹرول مجسٹریٹوں کو فعال بنایا جائے۔ شجاع آباد سے کفایت اللہ صدیقی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر و چیئرمین پارلیمانی کمیٹی آن کشمیر رانا محمد قاسم نون کے یونیورسٹی آف سدرن پنجاب ملتان آمد 7ویں کنونشن پروگرام کی منعقدہ تقریب میں شرکت۔ وفاقی وزیر و چیئرمین پارلیمانی کمیٹی آن کشمیر رانا محمد قاسم نون نے کہا کہ نوجوان نسل کے لیے ضروری ہے کہ وہ کشمیر کی تاریخ، ثقافت اور جاری جدوجہد سے مکمل آگاہی حاصل کرے تاکہ انہیں معلوم ہو سکے کہ کشمیری عوام بھارتی تسلط کے تحت کسی طرح زندگی گزار رہی ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ملتان میں یونیورسٹی آف سادرن پنجاب کے 7ویں کانویکیشن سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی خواہش ہے کہ جامعات میں امور کشمیر کے حوالے سے باقاعدہ مطالعہ متعارف کرایا جائے تاکہ خطے کے طلباء کشمیری عوام کے تہذیب، تمدن اور قربانیوں کو بہتر انداز میں سمجھ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ تعلیمی اسناد ذمہ داری کا تقاضا کرتی ہے کہ نوجوان معاشرے میں نمایاں خدمات انجام دیں اور قومی ترقی میں مثبت کردار ادا کریں۔ انہوں نے اس امر پر اطمینان کا اظہار کیا کہ یونیورسٹی ملک کی دیگر کامیاب جامعات کی طرح معیاری اور جدید تعلیم فراہم کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر نے فارغ التحصیل طلباء پر زور دیا کہ وہ اپنی تعلیم کو معاشرے اور ملک کی بہتری کے لیے استعمال کریں۔ انہوں نے کہا کہ شعور، علم اور احساس ذمہ داری ہی ایک مضبوط اور مستحکم قوم کی بنیاد رکھتے ہیں۔ حویلی لکھا سے چودھری غلام عباس جٹ کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کے ایک خصوصی اقدام رمضان نگہبان کارڈ پیکج کی ضلع اکاڑہ میں باقاعدہ تقسیم شروع کر دی گئی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق مستحق شہریوں کو ان کے رجسٹرڈ موبائل نمبرز پر کالز کے ذریعے اطلاع دی جا رہی ہے تاکہ وہ مقررہ مراکز سے اپنا کارڈ وصول کر سکیں۔ فوکل پرسن و چیف آفیسر سعد الزمان نے میڈیا کو بتایا کہ ضلع بھر میں سروے کے دوران 30,356 خواتین و حضرات کو رمضان نگہبان کارڈ کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ یہ انتخاب باقاعدہ جانچ پڑتال اور حکومتی معیار کے مطابق کیا گیا ہے تاکہ حقیقی مستحقین تک ریلیف پہنچایا جا سکے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ حویلی لکھا سینٹر میں شہریوں کی سہولت کے لیے 8 کاؤنٹرز قائم کیے گئے جہاں مجموعی طور پر 1,269 گرانوں میں کارڈ تقسیم کیے جائیں گے۔ انتظامیہ کی جانب سے مراکز پر سیکیورٹی اور نظم و ضبط کے خصوصی انتظامات بھی کیے گئے تاکہ تقسیم کا عمل شفاف اور پرامن انداز میں مکمل ہو سکے۔ حکام کے مطابق رمضان نگہبان کارڈ میں 10,000 روپے کی رقم موجود ہے جسے مستحقین کسی بھی بینک کے ATM مشین سے بغیر کسی کٹوتی کے حاصل کر سکتے ہیں۔ شہریوں کو ہدایات کی گئیں کہ وہ کارڈ وصول کرتے وقت اصل شناختی کارڈ ہمراہ لائیں اور کسی بھی غیر متعلقہ فرد یا ایجنٹ کو رقم نہ دیں۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کا مقصد رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں مستحق خاندانوں کو فوری اور باعزت مالی معاونت فراہم کرنا ہے۔ احسن اقبال کا یونیورسٹی آف ناروال میں پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم تقریب سے خطاب۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے یونیورسٹی آف ناروال کے 300 طلباء و طالبات میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ ناروال کا پاکستان سمیت دنیا بھر میں کسی سے کم نہیں، تعلیم آپ کو طاقت دیتی ہے تو دنیا میں کیوں پیچھے رہ جائیں۔ پسماندہ علاقوں نے تعلیم کے چراغ روشن کر دیے تو کوئی آپ سے امتیازی سلوک نہیں کر سکتا۔ مسلم لیگ نون لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت لاکھوں طلباء و طالبات میں تقسیم کیے گئے۔ یہ لیپ ٹاپ سیاسی بنیادوں پر نہیں بلکہ آپ کے میرٹ پر دیے گئے ہیں۔ آج بھی جن طلباء و طالبات کو لیپ ٹاپ میرٹ پر مل رہی ہیں، یہ میرٹ پاکستان کا ہے، یہ پاکستان کا میرٹ ہے۔ پاکستان پر میرٹ پر عمل درآمد ہوتا ہے۔
जो लोग दावा करते थे कि हम नया पाकिस्तान बनाने के ठेकेदार हैं, तरक्की के मंसूबे 2018 में मौजूद थे, इन मंसूबों को रोक दिया गया। अब हमारी हुकूमत में तरक्की के मंसूबे शुरू हुए हैं। बैंक ऑफ पंजाब के सदर से कहा कि हम हर तालिबे इल्म को आसान किस्तों में लैपटॉप मिलने चाहिए। यूनिवर्सिटी ऑफ नारवाल इस लैपटॉप स्कीम के सहूलत के हासिल करने वाली पहली यूनिवर्सिटी होगी। विहाड़ी से हमारे नुमाइंदे सलीम कम्बो के मुताबिक विहाड़ी के निजी स्कूल दी स्टैंडर्ड स्कूल के सालाना तकसीम तकरीब इनामात की मुकामी शादी हाल में एक तकरीब मुनक़िद की गई। तकरीब का अहतमाम डायरेक्टर अदारा राना साकिब इफ्तिखार और प्रिंसिपल मैडम समिया राशिद ने किया। इस मौका पर डायरेक्टर दी स्टैंडर्ड स्कूल राना इफ्तिखार ने अदारे की मुख्तलिफ तालीमी सरगर्मी और कामयाबी पर रोशनी डालते हुए सालाना रिपोर्ट पेश की। प्रिंसिपल अदारा मैडम समिया राशिद ने तकरीब में शिरकत पर तमाम मेहमानों और वालदैन का शुक्रिया अदा किया। स्कूल की जानिब से पोजीशन होल्डर्स तलबा और तालबात में मेहमानों ने इनामात तकसीम किए। तकरीब में बच्चों ने रंगारंग टैबलोज और मुख्तलिफ परफॉर्मेंस के जरिए पाकिस्तान की सकाफत को उजागर किया और हाजरीन से खूब दाद वसूल की। मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए जिन कौमों ने तालीम पर तवज्जो दी, इन कौमों ने नुमाया मुकाम हासिल किया। मुकर्ररीन ने अदारे की कारकर्दगी और स्टाफ की मेहनत को सराहते हुए कहा कि अच्छे अदारे अच्छे लोग ही पैदा करते हैं। इस मौके पर वालिदैन ने भी अपनी गुफ्तगू में कहा कि हम अदारे के बेहद मशकूर हैं, जिन्होंने हमारे बच्चों को अच्छा मयार तालीम दिया और हमारे बच्चों को दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी दी। तकरीब के आखिर में चेयरमैन ग्रुप ऑफ एजुकेशन राना काशिफ इफ्तिखार ने अपने वालिद गिरामी के हमरा मेहमानों और असातिज़ा इकराम में शील्ड्स भी तकसीम की। जहां से हमारे ब्यूरो चीफ फातिमा मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद की ज़ेर सदरत ज़िलाई अमन और बैन मज़ाहब हमआहंगी कमेटी का इजलास में मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी जावेद अलाउद्दीन, इंसामी और पुलिस हकाम समेत मुतलका दीगर अफसरान, अंजमन ताजरान और अमन कमेटी के मेंबरान और उलमा इकराम ने शिरकत की। रमज़ानुल मुबारक में रमज़ान बाज़ारों और रमज़ान दस्तरखानों के क़याम, अमन आमा के लिए बाहमी रवादारी समेत अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तहसील उकाड़ा में सहूलत बाजार में, जबकि तहसील और दीपालपुर में अपनी मदद आप के तहत रमज़ान बाजार लगाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद ने कहा कि ताजरान और दुकानदार रमज़ानुल मुबारक में आवाम को खुसूसी रिलीफ फराहम करें। मुखय्यर हज़रात के ताउन से रमज़ानुल मुबारक में 6 हस्पतालों में रमज़ान दस्तरखान भी लगाए जाएंगे। रमज़ान ऑर्डीनेंस पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। अमन कमेटी के नुमाइंदों और उलमा इकराम हमेशा मुस्बत इक़दामात में अदारों के शाना बशाना खड़ी रही हैं। रमज़ानुल मुबारक में मजहबी हमआहंगी को परवान चढ़ाया जाएगा। बाहमी मोहब्बत और रवादारी से दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाने के लिए ताउन को फ़रोग़ दिया जाएगा। मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी जावेद अलाउद्दीन ने कहा कि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले अदारे मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। अवाम किसी भी मशकूक सरगर्मी की इतला फौरी तौर पर पुलिस को दें। इजलास में शोहदाए इस्लामाबाद के बुलंदी दर्जात के लिए खुसूसी दुआ भी की। सुई नादरन गैस पाइपलाइन लिमिटेड का सब रीजनल ऑफिस कायम कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली सईदा नौशीन इफ्तिखार, रीजनल मैनेजर रियासत अली बाजवा थे। तकरीब में सियासी और समाजी शख्सियात और शहरियों ने शिरकत की। मजीद जानते हैं शहबाज हुसैन नकवी की ये रिपोर्ट। सुई नादरन गैस पाइपलाइन लिमिटेड के सब रीजनल ऑफिस डस्का का बाकायदा इफ्तिताह सईदा नौशीन इफ्तिखार ने किया। इफ्तिताही तकरीब में रीजनल मैनेजर रियासत अली बाजवा, तहसील इंचार्ज मियाँ नज़र, काशिफ हैदर समेत मुकामी सियासी और समाजी शख्सियात, ताजरों और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सईदा नौशीन इफ्तिखार ने दफ्तर के मुख्तलिफ शोबाजात का दौरा भी किया और अमले से मुलाकात की। शहरियों ने सब रीजनल ऑफिस के क़याम को खुश आइंद करार देते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि इससे गैस सार्फिन को दरपेश मुश्किलात में नुमाया कमी आएगी। तकरीब से खिताब करते हुए सईदा नौशीन इफ्तिखार ने कहा कि डस्का और गिरदोनवाह के अवाम को गैस से मुतालिक मसाइल के हल के लिए अब दूर दराज दफातर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। सब रीजनल ऑफिस के क़याम से सार्फिन को नई गैस कनेक्शन, बिलों की दुरुस्तगी, मीटर तब्दीली और शिकायत के अजाले में फौरी सहूलत मैसर आएगी। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए अमली इकदाम कर रही है और डस्का की तरक्की इनकी अवलीन तरजीह है। इनका कहना था कि सुई नादरन गैस पाइपलाइन लिमिटेड का ये दफ्तर शहरियों और दही इलाकों के सार्फिन के लिए रिलीफ का बाइस बनेगा। सांगड़ के करीब मुंगली थाने की हदूद शफियाबाद चाकरानी स्टॉप पर रोटी ना देने पर घरेलू झगड़े के दौरान शौहर ने बीवी को कत्ल कर दिया। पुलिस ने कातिल को गिरफ्तार कर लिया। नाश ज़ब्ताल मुनकिल कर दी गई। मुंगली थाना पुलिस के मुताबिक मकतूला 65 साला बल्कि बेल को इसके शौहर अमरू बेल ने मुबैना तौर पर कत्ल किया। वाक़े के बाद इतला मिलते ही मुंगली पुलिस मौका पर पहुंच गई और मुलजम को हिरासत में ले लिया गया। मकतूला के बेटे नथो बेल ने मीडिया को बताया कि वो घर पर मौजूद नहीं था। रोटी ना देने पर वालदैन के दरमियान तल्ख कलामी हुई।
جس پر والد نے تیش میں آ کر والدہ پر حملہ کر دیا جس سے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئیں۔ پولیس نے لاش کو قانونی کارروائی کے لیے ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا جہاں پوسٹ مارٹم کے بعد مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ بوگس چیک دینے پر راشد عباس ماناوالا کے خلاف تھانہ خانقاہ ڈوگرہ میں مقدمہ درج۔ مبینہ نوسرباز گینگ کا سرگنا راشد عباس ماناوالا کے خلاف تھانہ خانقاہ ڈوگرہ میں دفعہ 489 کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم پر شہریوں کو بوگس چیکس دے کر کروڑوں روپے کا فراڈ کرنے کا الزام ہے۔ ذرائع کے مطابق ملزم نے مختلف افراد سے کاروباری لین دین کے بہانے بھاری رقوم وصول کی اور بعد ازاں ادائیگی کے لیے جعلی چیکس جاری کیے جو بینک سے ڈس آنر ہو گئے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ ملزم کے خلاف مختلف تھانوں میں درخواستیں بھی دی جا چکی ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ایف آئی آر درج کرنے کے بعد مزید قانونی کارروائی شروع کر دی گئی ہے اور ملزم کی گرفتاری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ متاثرہ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ ملزم کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے۔ نیوز ایڈیٹر امن نصیر راجپوت سے پی ایف یو جے ورکرز کا بڑا فیصلہ۔ گوجرانوالہ کی نئے قیادت کا اعلان۔ بانی تنظیم پرویز شوکت مرحوم کی برسی کے موقع پر صحافیوں کے سمندر میں نئی قیادت کے ناموں کا اعلان کر دیا گیا۔ گوجرانوالہ یونین آف جرنلسٹ جے یو جے ورکرز چیئرمین عامر منور خان، صدر عشرت العماس چودھری، جنرل سیکرٹری حافظ شاہد ملک، ڈویژنل عہدیداران ڈویژنل صدر خالد محمود سرفرازی، سینئر نائب صدر زرغام عباس، وزیر آباد پریس کلب، نائب صدر متین گوہر، نائب صدر رانا عبدالغفار، چیئرمین راہوالی پریس کلب، وومن ونگ صدر سامیہ کھوکر۔ اعلان بہترین رپورٹر اور بہترین کیمرہ مین کے لیے 50,000 روپے ماہانہ انعام اور رمضان میں راشن پیکج بھی دیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں گگو منڈی سے۔ ہمارے نمائندے لیاقت علی رضا کھوکر کے مطابق دعوت اسلامی کے مدرسہ فیضان مدینہ میں تقسیم اسناد و دستار بندی تقریب منعقد ہوئی جس میں دعوت اسلامی کے ضلع وہاڑی کے نگران غلام مصطفیٰ اطاری نے سنتوں برا بیان فرمایا۔ تفصیلات کے مطابق دعوت اسلامی کے مدرسہ فیضان مدینہ گگو منڈی میں تقسیم اسناد و دستار بندی کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں 9 تکمیل حفظ قرآن طلباء اور 19 اسناد ناظرہ کے طلباء کو دی گئی۔ دعوت اسلامی کے ضلع وہاڑی کے نگران غلام مصطفیٰ اطاری نے سنتوں برا بیان بھی فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے عملی نمونہ ہے جس پر عمل پیرا ہو کر ہم اپنی دنیا اور آخرت سنوا سکتے ہیں۔ ہمیں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے اور اپنے بچوں کو بھی اس کی تلقین کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنے والدین کا صحیح معنوں میں ادب و احترام کرنا چاہیے، ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے بچوں کو اسلامی مدنی چینل دکھائیں، اپنے بچوں کو غلام رسول اور حمزہ نامی کڈز مدنی چینل دکھائیں جس سے ان کی تربیت بہتر ہوگی۔ انہوں نے مزید خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دعوت اسلامی دین کی خدمت کے ساتھ ساتھ دنیاوی خدمت بھی کر رہی ہے، جیسے بلڈ ڈونیشن، سیلاب زدگان کو گھر تعمیر کر کے دینا اور ان کی فصلوں کے لیے بیج اور کھاد دینا، پودے لگا کر ان کی دیکھ بھال کرنا شامل ہے۔ ضلعی نگران غلام مصطفیٰ اطاری نے یہ بھی کہا کہ اپنی زکوٰۃ، صدقہ اور عشر دعوت اسلامی کو دے کر دین و دنیا کی خدمت میں شامل ہو جائیں۔ اس موقع پر دعوت اسلامی فیضان مدینہ مدرسہ کے اساتذہ، انتظامیہ، طالب علم، حضرت مولانا الیاس احمد اطاری قادری کے مریدین اور علاقہ بھر کی مذہبی، سیاسی اور کاروباری شخصیات موجود تھیں۔ تقریب کے اختتام پر تحصیل بورے والا نگران طاہر امین اطاری نے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے رکعت امیز دعا کرائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ 99 نیوز کے ساتھ میں ہوں سہیل چودھری۔ نظر ڈالیں گے آج کی اہم خبروں پر۔ شجاعت کفایت اللہ صدیقی کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او تھانہ سٹی عمران گل نیازی کی اتحاد پریس کلب کے صحافیوں سے اہم ملاقات میں شہر کی امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایس ایچ او عمران گل نے کہا کہ پولیس اور صحافیوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ دونوں ادارے معاشرے میں مثبت تبدیلی کے لیے مشترکہ کردار ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے ابھی ظاہر کی کہ اتحاد پریس کلب کے صحافی ذمہ دارانہ رپورٹنگ کو فروغ دیں گے۔ صحافیوں نے بھی پولیس کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر نئے تعینات ہونے والے ایس ایچ او عمران گل نیازی کو مبارکباد پیش کی گئی۔ آخر میں صحافیوں کی جانب سے انہیں گلدستہ پیش کیا گیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ نیوز ایڈیٹر امن نصیر راجپوت سے شیخوپورہ میں بھارت سے پاکستان آنے والی خاتون سرجیت کور جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد نور فاطمہ نام اختیار کر لیا ہے، نے اعلان کیا کہ وہ اپنی باقی زندگی پاکستان میں ہنسی خوشی گزارنا چاہتی ہیں۔ وکیل احمد حسن پاشا کے چیمبر میں اپنے شوہر ناصر حسین کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے نور فاطمہ کا کہنا تھا کہ وہ اپنے فیصلے سے مطمئن اور خوش ہیں، جبکہ دونوں کے درمیان سچا پیار 8 سال بعد انہیں ایک دوسرے تک لے آیا۔ نور فاطمہ نے بتایا کہ انہیں یقین تھا کہ وہ ایک نہ ایک دن ان کی اور ناصر حسین کی ملاقات ضرور ہوگی۔ اگر وہ بوڑھی بھی ہو جاتی تب بھی پاکستان آنا
ان کا پختہ فیصلہ تھا۔ مذہب کی تبدیلی سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد انہیں دلی سکون ملا اور وہ کلمہ سیکھ کر اپنی زندگی نئے انداز میں گزارنا چاہتی ہیں۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے نور فاطمہ کا کہنا تھا کہ وہ اب ایک پرسکون اور خوشگوار زندگی کے خواہاں ہیں۔ اس موقع پر ان کے شوہر ناصر حسین نے بھی شادی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ پاکستانی اداروں نے ان کے ساتھ بھرپور تعاون کیا۔ صحافیوں سے گفتگو کے دوران ناصر حسین، نور فاطمہ اور وکیل احمد حسن پاشا نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے، جبکہ ویمن شیلٹر ہوم لاہور سے رہائی کے بعد وکلا نے انہیں مبارکباد دی۔ مہندی رچے ہاتھوں کے ساتھ پریس کانفرنس میں آنے والی نور فاطمہ خوش اور مطمئن دکھائی دے رہی تھی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ساہیوال میں بڑی کارروائی، ملک کلیکشن سینٹر پر چھاپہ مار کر 1300 لیٹر ملاوٹی دودھ تلف کر دیا گیا۔ سینٹر سیل، 2 چلرز اور دیگر سامان ضبط، ملزمان کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ فوڈ اتھارٹی ویجیلنس ٹیم نے 90 موڑ کے علاقہ میں کارروائی کی، جہاں پاؤڈر اور کیمیکل سے تیار مضر صحت دودھ چیچا وطنی اور ساہیوال سپلائی کیا جانا تھا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے موقع پر دودھ تلف کر کے سینٹر بند کر دیا اور ذمہ داران کے خلاف FIR درج کرا دی۔ رک کریں گے برے والا کا، جہاں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے نیشنل اور انٹرنیشنل برانڈ سے منسوب جعلی خوراک پکڑ لی۔ مین ہول سیل پوائنٹ اور گرائنڈنگ یونٹ پر کارروائی، 1000 لیٹر جعلی کولڈ ڈرنکس تلف، 480 کلو مسالہ اور جعلی پیکنگ مٹیریل ضبط۔ گرائنڈنگ یونٹ مالک کے خلاف FIR درج، ہول سیلر کو 1 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ کینال ویو اور الحمید فورٹ برے والا میں 2 فوڈ پوائنٹس کو چیک کیا گیا۔ DG فوڈ اتھارٹی کے مطابق گرائنڈنگ یونٹ سے معروف برانڈ کے نام سے جعلی مسالہ جات اور ہول سیل پوائنٹ سے جعلی کولڈ ڈرنکس برآمد کی گئی۔ معروف برانڈ کے نام سے مسالہ جات، کھیر، جوشاندہ اور دیگر اشیاء کی پیکنگ کی جا رہی تھی۔ مزید ہول سیل پوائنٹ سے بھاری مقدار میں معروف برانڈز کی کولڈ ڈرنکس بھی برآمد کی گئیں۔ جعلی خوراک مختلف کریانہ سٹورز اور دیگر فوڈ پوائنٹس پر سپلائی کی جانی تھی۔ DG فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ جعل سازی اور دھوکہ دہی میں ملوث عناصر کے خلاف سخت کریک ڈاؤن جاری کیا جائے گا۔ رپورٹ ملک طالب حسین، 99 نیوز برے والا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 99 نیوز کے ساتھ میں ہوں سہیل چودھری۔ نظر ڈالیں گے آج کی اہم خبروں پر۔ شجاع آباد کفایت اللہ صدیقی کی رپورٹ کے مطابق SHO تھانہ سٹی عمران گل نیازی کے اتحاد پریس کلب کے صحافیوں سے اہم ملاقات میں شہر کی امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ SHO عمران گل نے کہا کہ پولیس اور صحافیوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ دونوں ادارے معاشرے میں مثبت تبدیلی کے لیے مشترکہ کردار ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے ابھی ظاہر کی کہ اتحاد پریس کلب کے صحافی ذمہ دارانہ رپورٹنگ کو فروغ دیں گے۔ صحافیوں نے بھی پولیس کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر نئے تعینات ہونے والے SHO عمران گل نیازی کو مبارکباد پیش کی گئی۔ آخر میں صحافیوں کی جانب سے انہیں گلدستہ پیش کیا گیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔